ख़वातीन व हज़रात, स्वीडन के दारुल हुकूमत स्टॉकहोम से आरिफ कसाना का आप सबकी खिदमत में सलाम पहुँचे। इस्लामाबाद में स्वीडिश सफारतखाना में वीज़ा सर्विस की बहाली के हवाले से अपडेट्स और स्वीडन में जिन लोगों ने अपना ट्रैक चेंज करके वर्क परमिट लिया था और 1 अप्रैल के बाद जो नया कानून बना है कि उनकी वर्क परमिट की एप्लीकेशंस एक्सटेंड नहीं होंगी, उसके खिलाफ एक मुहिम चली है और एक पिटीशन जो है वो तैयार की जा रही है। उस सब की तफसील आज के इस व्लॉग का हिस्सा है। आज 19 मार्च है और 19 मार्च हमें याद दिलाता है कि आज से 30 साल पहले 1995 में स्वीडन में मेरा पहला दिन था। उस हवाले से थोड़ी सी यादें ताज़ा करने के बाद इन दोनों मौज़ूआत पे बात करेंगे। 18 मार्च 1995 को हम सियालकोट से लाहौर आए और फिर लाहौर से पीआईए की परवाज़ के ज़रिए कराची पहुँचे। 18 मार्च का दिन हमने कराची में गुजारा क्योंकि अगली फ़्लाइट हमारी रात को थी और वहाँ फिर कराची में वो अच्छा दिन गुजरा। मज़ार कायद पे साहिल समुंदर और बाकी जगह खूब अच्छी तरह से देखी और फिर 18 मार्च की शाम को यानी देर गए एरोफ्लिट की फ़्लाइट से हम कराची से जो है वो मॉस्को पहुँचे और फिर मॉस्को कुछ घंटे जो है वो क़याम था और इसके बाद फिर 19 मार्च 1995 उस दिन मेरा ख्याल इतवार का दिन था। हम आरलैंडा एयरपोर्ट पे जो है वो बाद दोपहर पहुंचे। उस रोज आज के मुकाबले में सर्दी कुछ ज्यादा थी। जब यहाँ पे हमारा जहाज आरलैंडा एयरपोर्ट के करीब लैंड करने वाला था तो मैं जहाज की विंडो के पास बैठा हुआ था और नीचे मंजर देख रहा था और मंजर ऐसा था कि दरख्त ही दरख्त हैं और कहीं बर्फ है और झीलें हैं, तो कोई आबादी वगैरह मुझे नजर नहीं आ रही और मुझे एक बड़ा धचका सा लगा कि मैं बीवी बच्चों के साथ जिस मुल्क में मेरा कोई जानने वाला नहीं है और ये आने का फैसला मैंने कर लिया है, तो अब देखते हैं क्या होता है। तो वो थोड़ा सा मुझे धचका लगा, लेकिन जब एयरपोर्ट पे आए हैं तो वहाँ पे हर चीज़ जो है वो बड़े मुनज़्ज़म अंदाज में हो रही है। अगरचे यहाँ पे पोल्टर वगैरह नहीं होते, लेकिन किसी किस्म की कोई दिक्कत नहीं हुई। और इसके बाद फिर जब हम शहर की जानब रवाना हुए तो सबसे पहली चीज़ जो मैंने नोटिस की कि दिन का वक्त था और धूप भी थी, लेकिन गाड़ियों की लाइट्स ऑन थी। तो मैंने फिर उस टैक्सी ड्राइवर से पूछा कि ये लाइट्स क्यों ऑन है, तो उसने कहा कि यहाँ पे ये जो है वो कानून है कि दिन के वक्त भी गाड़ियों की लाइट्स जो है वो ऑन होती है। और इसके बाद फिर ग्रैंड होटल के पास हमारा जो है वो यूथ हॉस्टल था, वहाँ हम रहे। तो ये आज के दिन के हवाले से 19 मार्च में स्वीडन में 30 साल हो गए हैं, तो थोड़ा सा उस दिन को याद किया है। इसकी ज़्यादा तफसील जो मेरी किताब वतन सानी है उसमें मैंने लिखा है और उसमें स्वीडन के हवाले से और यहाँ 30 सालों में जो कुछ हमने स्वीडन में देखा उन तमाम मालूमात को लिख दिया है ताकि जो बाकी लोग आने वाले हैं उनको भी वो तमाम मालूमात मिल सके जो हमें उस वक्त नहीं मिली थी। अब अगला बहुत बड़ा मौजू, तकरीबन हर व्लॉग पे अब भी यही सवाल आ रहा है कि इस्लामाबाद में स्वीडिश एम्बेसी कब खुलेगी और कब वहाँ पे वीज़ा सर्विसेज बहाल होंगी और कब लोगों को जो है वो इथियोपिया और थाईलैंड जाने से जो है वो निजात मिलेगी। और वाकई ये बहुत बड़ा मसला है। अभी स्टूडेंट्स के एडमिशन्स हो रहे हैं, वो लोग भी इस हवाले से जानना चाहते हैं। तो इस सिलसिले में पिछले दिनों भी मैंने एक व्लॉग किया था कि इस्लामाबाद में स्वीडिश एम्बेसी ने जो है वो 2 पोस्ट अनाउंस की हैं और वो ये लगता है कि वो उन्होंने इसी काउंसलर सर्विस के लिए की होंगी। और कल 18 मार्च को स्वीडन में पाकिस्तान के सफ़ीर जनाब बिलाल हई उन्होंने स्वीडन के स्टेट सेक्रेटरी टू मिनिस्टर ऑफ माइग्रेशन आंदश हाल से वजारत इंसाफ में मुलाकात की है और उसमें उन्होंने उनके साथ जो है वो इस्लामाबाद में स्वीडिश एम्बेसी की जो वीज़ा सर्विस है उसकी बहाली के हवाले से बात की है, दो तरफ़ा ताल्लुकात के हवाले से बात की है, मुआशी ताल्लुकात को बेहतर बनाने के हवाले से बात की है और अवामी वफूद के जो तबादले हैं उनके हवाले से बात की है। तो स्वीडन में पाकिस्तान के सफ़ीर जनाब बिलाल हई ने अपनी इस मुलाकात में स्वीडन के स्टेट सेक्रेटरी ऑफ माइग्रेशन के साथ ये मामला उठाया है और हम तवक्को रखते हैं कि ये जो कोशिशें हैं ये बाराबर हो साबित होंगी। टाइम फ्रेम देना बहुत मुश्किल है, लेकिन उम्मीद की जा सकती है कि जिस तरह से ये कोशिशें जारी हैं
انشاءاللہ جو ہے وہ اسلام آباد میں جو ہے وہ سویڈش ایمبیسی اپنی کونسلر سروسز جو ہے بحال کر دے گی، کیونکہ آپ اگر اسلام آباد میں جو سویڈش ایمبیسی ہے اس کی اگر سرگرمیاں دیکھیں تو سویڈن کی جو سفیر ہیں وہ پاکستان کے مختلف علاقوں کا دورہ بھی کر رہی ہیں، عوامی وفود سے بھی مل رہی ہیں، وہ سندھ بھی گئی ہیں، وہ اسلام آباد میں مختلف وفود سے مل رہی ہیں۔ تو اس طرح سے جو شروع میں یہ کونسلر سروس بند کی گئی تھی کہ سیکیورٹی کے ایشوز ہیں، تو وہ تو ایسے نظر نہیں آ رہے، وہ تو تقریباً تمام سرگرمیاں ایمبیسیز کی جاری ہیں۔ تو اگر کونسل سروس کی بحالی ہو جائے گی، اگر باقی عملہ وہاں پہ کام کر رہا ہے، تو مائگریشن کے اگر ایک دو آفیسرز ہوں گے تو ان کے لیے تو سیکورٹی کا ایسا ایشو نہیں ہو سکتا۔ تو ہم توقع رکھتے ہیں کہ ابھی جو سویڈن میں پاکستان کے ایمبیسڈر جناب بلال حئی صاحب نے جو اسٹیٹ سیکرٹری ٹو منسٹر آف مائگریشن سے ملاقات کی ہے، وہ نتیجہ خیز ثابت ہوگی اور لوگوں کی جو ہے وہ مشکلات جو ہے وہ حل ہو جائیں گی اور انہیں مستقبل میں جو ہے وہ ایتھوپیا اور تھائی لینڈ شاید نہ جانا پڑے۔ بہرحال اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوتے ہیں یا جو بھی خبر ہوتی ہے وہ میں ان ولاگز کی صورت میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ اب چلتے ہیں ہم جناب اپنے اگلے موضوع کی جانب، اور سویڈن میں پارلیمنٹ نے ایک قانون پاس کیا ہے جو کہ 1 اپریل سے اس سال سے جو ہے وہ لاگو ہو رہا ہے، جس کے تحت وہ لوگ جنہوں نے یہاں سویڈن آ کے اسائلم لیا تھا اور اسائلم لینے کے بعد پھر انہوں نے اپنا ٹریک چینج کیا تھا، سپور بیتے جس کو سویڈش میں کہتے ہیں، کہ انہوں نے بجائے اپنی اسائلم کی اپلیکیشن کو کنٹینیو کرنے کے، انہوں نے مائگریشن بورڈ سے کہا جی کہ آپ ہمیں ورک پرمٹ دے دیں، ہم کام کریں گے اور کام کرنے کے بعد پھر ہم جو ہے وہ ٹیکس پے کریں گے اور اس طرح سے ہم جو ہے وہ ریزیڈنس پرمٹ کی طرف سفر کریں گے۔ تو یہ ایک طریقہ کار تھا، مائگریشن بورڈ لوگوں کو جو ہے وہ ورک پرمٹ دے دیتا تھا، لوگ اس پہ کام کرتے تھے اور اس طرح سے آگے چلتا تھا۔ لیکن اب پارلیمنٹ نے جو قانون پاس کیا ہے اس کے تحت جو ہے وہ اب کسی اسائلم والے شخص کو جو ہے وہ یہ حق نہیں ہوگا کہ وہ ٹریک چینج کر کے ورک پرمٹ لے۔ لیکن اس قانون کا جو دوسرا حصہ ہے کہ جن لوگوں کے پاس پہلے سے ورک پرمٹ ہے، وہ یہاں پہ کام کر رہے ہیں، ٹیکس پے کر رہے ہیں، ان کا ورک پرمٹ جو ہے وہ ایکسٹینڈ نہیں ہوگا، اس ورک پرمٹ میں توسیع نہیں ہوگی، اور جو ہی ان کا ورک پرمٹ ختم ہوگا اس کے بعد ان کو سویڈن سے جانا ہوگا۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی زیادتی ہے ان لوگوں کے ساتھ، اور ان لوگوں نے اب ایک پٹیشن جو ہے وہ تیار کی ہے، ایک کمپین شروع کی ہے۔ ان لوگوں کا کہنا ہے کہ ہم سویڈن میں بڑے مشکل دور میں رہے ہیں، جب یہاں پہ انفلیشن بہت زیادہ تھا، کووڈ کا دور بھی تھا، ہم لوگوں نے کام کیا ہے، ہم نے ٹیکس پے کیا ہے، ہمارے بچے یہاں پہ رہ رہے ہیں، بچے بھی جو ہے وہ پڑھ رہے ہیں، اور میں خود سمجھتا ہوں کہ یہ ان لوگوں کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہے۔ جن لوگوں کے پاس آلریڈی ورک پرمٹ ہے ان لوگوں کو جو ہے وہ کنٹینیو کرنا چاہیے، لیکن جن لوگوں کو آلریڈی ورک پرمٹ دے چکے ہیں ان کا ورک پرمٹ ایکسٹینڈ بھی ہونا چاہیے اور ان کو ریزیڈنس پرمٹ اور ان کو پی آر بھی ملنی چاہیے۔ تو یہ ان لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ بہت بڑی زیادتی ہے۔ اب ان لوگوں نے یہ کمپین شروع کی ہے اور اس پٹیشن پہ لوگ جو ہے وہ سائن کر رہے ہیں۔ اس کا لنک جو ہے میں ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں، آپ لوگ وہاں پہ جا کے اس لنک کو کھول کے اس پہ سائن کیجئے، بلکہ سب لوگوں کو سائن کرنے چاہیے۔ میں نے خود سائن کیے ہیں، یہ نہیں کہ وہ لوگ جو متاثر ہو رہے ہیں صرف وہی کریں، باقی لوگ بھی ان لوگوں کی سپورٹ کریں کہ ان لوگوں کے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہے زیادتی نہیں ہونی چاہیے۔ ان کے بچے یہاں پہ رہ رہے ہیں، اسکولوں میں جا رہے ہیں، ان لوگوں نے اس ملک کے لیے بہت کام کیا ہے، تو یہ سلسلہ جاری ہے۔ اس حوالے سے جو مائگریشن ایجنسی کی جو ڈپٹی ٹاسک مینیجر ہیں ورک پرمٹ کے حوالے سے، ہنا گیٹسن، ان کا یہ کہنا ہے کہ جو ایجنسی ہے وہ جائزہ لے گی ان لوگوں کا، جن لوگوں کی ہمارے پاس اپلیکیشن ہے، کہ کیا ان کے پاس کوئی اس کے علاوہ کوئی گراؤنڈ ہے سویڈن میں رہنے کی۔ تو اگر تو ان کے پاس کوئی اس کے علاوہ یہاں پہ رہنے کا جواز ہوا، گراؤنڈز ہوئی، تو پھر وہ رہ سکیں گے، ادروائز وہ نہیں رہ سکیں گے، کیونکہ جو ہے وہ یہ پارلیمنٹ نے پاس کر دیا ہے، اور جن لوگوں کے ورک پرمٹ ختم ہوں گے اس کے بعد ان کو سویڈن سے جانا ہوگا، وہ اپنے ملک میں جا کے ورک پرمٹ کے لیے اپلائی کر سکیں گے۔ تو یہ تو ایک بڑی عجیب اور مشکل صورتحال ہوگی کہ جب وہ سویڈن سے چلے جائیں گے تو دوبارہ ان کو کیسے ورک پرمٹ ملے گا، اور پھر اس کی سیلری آپ کو پتا آلریڈی زیادہ ہے۔ لیکن یہاں پہ بہت سے لوگوں نے کوسچن کیے تھے جب میں نے یہ ولاگ کیا تھا، کہ یہ صرف اپلائی ان لوگوں کے لیے ہو رہا ہے جن لوگوں نے اسائلم کے بعد اپنا ٹریک چینج کیا تھا اور جن لوگوں کے پاس ورک پرمٹ تھے۔ جو لوگ یورپ کے دوسرے ملکوں سے آئے ہیں یہاں پہ کام کر رہے ہیں، یا جو لوگ براہ راست ورک پرمٹ پہ آئے تھے جنہوں نے ورک پرمٹ لیا تھا، وہ اس میں نہیں آتے، یا جو لوگ
کسی اور وجہ سے یہاں پہ آیا وہ نہیں آتے. یہ صرف وہ لوگ ہیں جو اسائلم پہ آئے تھے اور اسائلم کے بعد انہوں نے ٹریک ورک پرمٹ لیا تھا. باقی لوگ جو ہیں ان کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. تو بہرحال یہ جناب جو کمپین ہے پٹیشن ہے اس پہ ضرور سائن کیجئے. بہرحال اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹس ہوتے ہیں یا جو بھی خبر ہوتی ہے وہ میں ان ولاگز کی صورت میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. اپنا خیال رکھیے گا اور اس ولاگ کے حوالے سے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے.